अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, आज का शो हमारा दो सेगमेंट्स पर मुहित होगा। पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की वतन वापसी से मुताल्लिक, और शो के दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात के आखिरी मरहले में होने वाली शिकस्त से मुताल्लिक हमें सेकंड सेगमेंट में ज्वाइन करेंगे जहांगीर तरीन साहब, उनसे आप बात करेंगे। सबसे पहले बढ़ेंगे आज के टॉप स्टोरी की जानिब। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी 1.5 साल की जलावतनी खुद साख्ता जलावतनी के बाद वतन वापस पहुंचे हैं गुज़िश्ता रोज़, और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासी हिकमत अमली क्या होगी? क्या पीपल्स पार्टी मुफाहमत की सियासत पर चलेगी या फिर मुज़ाहमत की सियासत जो है वो आगे बढ़ेगी, वो परवान चढ़ेगी? क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से 4 मुतालबात पर हुकूमत को दी गई डेडलाइन 27 तारीख को ख़त्म हो रही है। ऐसे में क्या मुल्की सियासी मंजरनामा बनेगा, और इसी पर बात करेंगे। आज के शो में हमें ज्वाइन कर रही हैं शैला रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और फैसलाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे राना अफजल साहब, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। सबसे पहले हम बात कर लेंगे मजहर अब्बास साहब से, जो कि सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियेकार हैं। उनसे जानेंगे कि मुल्की सियासी मंजरनामा क्या बनता वो देख रहे हैं। मजहर अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। क्या सियासी मंजरनामा बनता देख रहे हैं जरदारी साहब की वतन वापसी के बाद? क्या आप अब देख रहे हैं पीपल्स पार्टी मुफाहमत की सियासत की जानिब जाएगी या मुज़ाहमत की सियासत मजीद तेज होगी? मेरा ख्याल है सबर दोनों ही चीजें साथ साथ चलेंगी, लेकिन जो पार्टी पर जो कंट्रोल है वो जरदारी साहब का रहेगा, और वो उनके आने के बाद जो बयानात हैं और जो उन्होंने इजलासों की अब सदारत कर रहे हैं, हालांकि इसको ज्वाइंट जो है वो कहा जा रहा है कि बिलावल और आसिफ जरदारी साहब दोनों ही सदारत करते हैं, लेकिन जाहिर है जरदारी साहब का प्रोफाइल बड़ा है, इसलिए जो भी खबरें निकलेंगी वो जरदारी साहब से ही होंगी, और जो भी सियासत होगी चाहे वो बिलावल करें या जरदारी साहब खुद करें, वो उसमें बेसिकली जरदारी साहब का अपर हैंड होगा। देखिए 27 दिसंबर को जरदारी साहब तो मुफाहमत के चैंपियन कहलाते हैं बाय द वे। देखिए वो दोनों अंदाज में होगा। मज़ाहमत को वो तसादुम की तरफ नहीं ले जाएंगे, मज़ाहमत इतनी ही करेंगे कि उसमें तसादुम की राह की तरफ ना चले जाएं बिलावल, और तसादुम जाहिर है फिर अक्सर खुद जरदारी साहब ने अपनी जो पहली तकरीर है आने के बाद उसमें ही उन्होंने इस तरफ इशारा किया था कि झगड़े से और तसादुम से अक्सर तीसरी कुव्वत फायदा उठा जाती है। वो एक कंट्रोल किस्म का प्रोटेस्ट जो है वो करना चाहते हैं, और जाहिर है अपनी जो बुनियादी बातें हैं, जो 4 मुतालबात रखे हैं, उन पर वो चाहते हैं कि हुकूमत उनसे मुज़ाकरात करे, और मुज़ाकरात ना करने की सूरत में उन्होंने ऑप्शंस खुले रखे हैं। अभी तक तो हुकूमत ने संजीदा नहीं लिया था पीपल्स पार्टी के 4 मुतालबात को, बिलावल भुट्टो के 4 मुतालबात को। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने जरदारी साहब की वापसी से पहले ये कहा था कि जरदारी साहब वतन वापस आएंगे तो 4 मुतालबात मनवाने में मदद मिलेगी। देखिए 27 दिसंबर को बुनियादी तौर पे एक तो बिलावल भुट्टो के अपने इंतखाबी उसका भी। हेलो जी मैं सुन रहा हूँ सर आपको। जी देखिए बुनियादी तौर पे तो 27 दिसंबर के बाद की जो सूरत हाल है उसमें 27 दिसंबर को लगता ही है कि जरदारी साहब एक तो बिलावल के बाई इलेक्शन का ऐलान करेंगे, और गालिबन वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नशिस्त से लड़ेंगे, जो इस वक्त फरियाल तालपुर साहिबा मुस्तैफी होकर वो देंगी। और उसके बाद 2017 जो है वो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी कोशिश होगी कि वो पंजाब में कितना गेन कर सकते हैं उसकी कोशिश करें, खासतौर पे जनूबी पंजाब में। वो जरूर सड़कों पे भी नजर आएंगे, हमें पार्लियामेंट में भी नजर आएंगे, और रियल ऑपोजिशन का किरदार अदा करने की कोशिश करेंगे। शॉर्टली बताइएगा मजहर अब्बास साहब, कोई सियासी अलायंस बनता देख रहे हैं जरदारी साहब की सरबराही में अपोजिशन का कोई हुकूमत के खिलाफ? देखिए अलायंस तो बन सकता है, लेकिन वो शायद उस तरह का अलायंस ना हो कि जिसकी सूरत में कोई जो तमाम जमातें मिलकर कोई तहरीक चलाएं, उस तरह का नहीं होगा। लेकिन आइंदा आने वाले इंतखाबात जो है वो जरदारी साहब के पेश नजर हैं, और उन्हीं इंतखाबात को सामने रखते हुए वो अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास साहब हमें शो में ज्वाइन किए। राना अफजल साहब, आपने भी सुनी गुफ्तगू मजहर अब्बास साहब की। राना साहब ये बताइएगा कि कार्रवाइयाँ जो हुई हैं आसिफ जरदारी साहब के वतन वापसी से पहले, रेंजर्स ने जो कार्रवाई की, जरदारी साहब के करीबी साथी के दफातर पर छापे मारे गए, क्या पैगाम है इसमें पीपल्स पार्टी के लिए? क्या कोई पैगाम था या टाइमिंग तो इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट है? वैसे बहुत शुक्रिया आपका। देखें बात यह है कि अगर पीपल्स पार्टी को पैगाम देना था तो वो फिर सिंध की रेंजर्स के जो कमांड एंड कंट्रोल है, जो कि सिंध के चीफ मिनिस्टर के पास है, ये उन्होंने दिया होगा, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के पास कोई ऐसा चैनल मौजूद नहीं है
کہ جو سندھ کی ایپیکس کمیٹی کے تھرو یا رینجرز کو ڈائریکٹلی وہ آرڈر دیں کہ جاؤ جا کے چھاپا مارو. وہ رینجرز جو ہیں وہ کسی حد تک جو ایک ٹیم ہے ایپیکس کمیٹی کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ کراچی کے حالات میں, کراچی کے اندر اسلحہ, کراچی کے اندر دہشت گردی, اس کو قابو کریں, ختم کریں. اب اس ٹاسک کے لیے ان کو روز مرہ کی بنیاد کے اوپر کہ کس گھر میں چھاپا مارنا ہے, کہاں جانا ہے, یا کس فلاں آدمی کو اسپیشلی ٹارگٹ کرنا ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کا نہ وتیرہ ہے, نہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ان چیزوں کا کوئی انٹرسٹ ہے. تو یہ کہہ دینا کہ زرداری صاحب کے آنے سے پہلے یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ یا تو واقعاتی طور پہ ہوا کہ ایسا واقعہ بنا کہ انفارمیشن جو ہے ان کو جس وقت ملی اور انہوں نے ایک لیمیٹڈ ٹائم کے اندر اس ٹائمنگ تو بہرحال امپورٹنٹ ہے رانا صاحب, ٹائمنگ تو بہرحال امپورٹنٹ ہے اس کی, بدقسمتی بھی ہو سکتی ہے. ٹائمنگ جو ہے وہ کہتے ہیں نا کچھ مشکلیں اکٹھی بھی آتی ہیں, لیکن یہاں تو ایسی بات ہے کہ اگر ٹائمنگ میچ کر گئی ہے تو کون سا طوفان آ گیا ہے. اگر یہ ایک دن پہلے ہو جاتا تو پھر بھی یہی کہا جانا تھا. مطلب یہ تو اگر ایک دن بعد میں ہو جاتا تو کہتے جی زرداری صاحب کو واپس آنے کا تحفہ مل گیا ہے. تو مطلب یہ جو میڈیا کے اوپر جو گفتگو ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں بڑی نان سیریس ہے. آپ کا خیال ہے سارا قوم بکی ہوئی ہے, رینجرز بکے ہوئے ہیں کہ ہم ان کو کہیں جی آپ انتظار کریں زرداری صاحب آئیں گے, اس سے ایک دن پہلے آپ نے چھاپا مارنا ہے یا اسی دن آپ نے چھاپا مارنا ہے. تو یہ جو قیاس سرائیاں ہیں, بات یہ کہ چودھری نثار صاحب اور سندھ گورنمنٹ کے خلاف جو آپس میں ان کی محاذرائی کافی عرصے سے چل رہی ہے, بیانات کافی عرصے سے چل رہے ہیں, بہت تند و تیز. آج بھی مولا بخش چاڑیو صاحب نے یہ واضح کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اب ہماری نون لیگ کے ساتھ مفاہمت ختم ہو گئی ہے, اب لڑائی ہوگی سیدھی سیدھی. دیکھیں اگر وہ مرکزی حکومت کو یا انٹیریئر منسٹری کو انڈر پریشر لا کے وہ یہ چاہتے ہیں کہ آن علی کا کیس ختم ہو جائے, ڈاکٹر عاصم کا کیس ختم ہو جائے, کراچی میں جو ان کے خاص لوگ ہیں ان کے اوپر چھاپے نہ پڑیں, تو اس طرح کی گھٹیا حرکت کے اندر میرا خیال ہے چودھری نثار انوالو نہیں ہوں گے. وہ اپنے آپ کو اتنا نہیں گرائیں گے کہ وہ کسی کے پریشر میں آ کے اپنا کام کرنا چھوڑ دیں. اگر یہ کام ہو رہا ہے, جو کچھ ہو رہا ہے وہ روٹین میں ہو رہا ہے اور کوئی اس میں ہم تو کیوں بگاڑیں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ بلا وجہ, کیا حاصل ہوگا. رانا صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. ناظرین ایک بریک لیں, بریک کے بعد گفتگو سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. شیلا رضا صاحبہ, آج مولا بخش چاڑیو صاحب نے بیان دیا, انہوں نے کہا کہ نون لیگ کو اب جانا ہوگا, نون لیگ سے مفاہمت ختم ہو گئی, اب نون لیگ سے جھگڑا ہوگا. کیوں مولا بخش چاڑیو صاحب کو یہ بیان دینا پڑا آج؟ دیکھیے مولا بخش صاحب بھی جو ہیں وہ ایک بنیادی کارکن ہیں اور مختلف موقعوں پہ کسی قسم کے سوال ہوتے ہیں تو اس کے حساب سے جواب دیا جاتا ہے. لیکن اگر آپ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی اسٹیٹمنٹس کو مد نظر رکھیں تو اس میں ہر وقت ایک ہی بات کہی جاتی ہے کہ ہم جمہوری احتساب چاہتے ہیں اور جمہوری طریقے سے حکومت کو جو ہے وہ اکاؤنٹیبل کریں گے اور طریقے سے اگر ان کو بھیجنا پڑا تو وہ بھی کریں گے. تو یہ آج کا جو بیان تھا یہ کل والی جو رینجرز کی کاروائیاں تھی زرداری صاحب کی وطن واپسی سے پہلے, اس کے تناظر میں تو نہیں تھا کہیں؟ دیکھیے مجھے تو آپ نے بتایا ہے نا 100 دفعہ ان کو چینلز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کبھی کوئی کس قسم کا سوال پوچھے, کیا پوچھے, اس کے آگے لگا کے پیچھے لگا کے مجھے تو نہیں معلوم. آج غصہ کافی زیادہ عیاں تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ یقیناً آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کل کی جو کارروائی تھی اور رینجرز کا کام ہے کہ وہ جہاں اسے کہیں انفارمیشن ہو, اسلحہ ملتا ہے اسلحہ نکالے, اس کے بعد FIR اس کی درج کرائے, گورنمنٹ کے حوالے کرے. اب انہوں نے یہ کر لیا, اب چاہے کوئی بھی ہو. خود انور مجید صاحب تو وہاں نہیں تھے نا, وہ ان کے آفیسز ہیں, مختلف لوگ رن کرتے ہیں. اب اگر وہاں سے نکلا ہے تو اس کی پتہ نہیں FIR ابھی درج ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے. اور لیکن ٹی وی پہ جس طرح چودھری نثار بھاگ کے آئے اور آ کے انہوں نے فوراً اس پہ بات کی, کاش اسی طرح جب کیپٹل میں ایک مکتب فکر کو کافر کہا جا رہا تھا اس وقت آ جاتے, یا اس وقت آ جاتے جب جھنگ میں ایک ایسے آدمی کو کامیاب کرایا گیا اور وہ JUI میں ان کی پارٹی الائی پارٹی میں شامل ہو گیا کہ یہ صحیح نہیں ہے. یا جو جھنگ میں ان کی پارٹی نے جس شخص کو ٹکٹ دیا جب وہ کونسلر بن رہا تھا تو وہ ان کی سپورٹ سے چل رہا تھا. شیلا رضا صاحبہ کے چودھری نثار علی خان صاحب ہی تھے ان کارروائیوں کے پیچھے, ان کا کانسنٹ تھا یا ان کے آرڈرز تھے؟
جس طرح سے وہ ٹی وی پہ آئے ہیں اس کے فوراً بعد، وہ بالکل اس کی دوسری قسط تھی جب سندھ میں کراچی ایئرپورٹ پر اٹیک ہوا تھا تو انہوں نے 3 منٹ کے اندر آ کے کہا تھا کہ سندھ حکومت کی ذمہ داری تھی پروٹیکٹ کرنا. بالکل اسی طرح کل آئے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ جو ایک استقبال تھا جس کو خود پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے ہمارے ہیڈ نے کہا تھا کہ ریلی نہیں، ایک چھوٹا سا اگر آپ لوگ کو شوق ہے تو جلسہ رکھ لو، تو اس کو جو کوریج مل رہی تھی، جو وہاں پہ ورکرز تھے ان کی تعداد تھی ایک طریقے سے، تو وہ انہوں نے اس کو کیا. حالانکہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہماری رینجرز اور پولیس نے مل کے کیا تھا، ایک مکان سے بہت بڑی تعداد میں اسلحہ ملا تھا، اس وقت نہیں آئے وزیر داخلہ صاحب. ٹھیک ہے رانا صاحب، شیلا رضا صاحبہ تو وہی بات کر رہی ہیں جو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ وہی وزیر داخلہ صاحب کا معاملہ جو ان کی پیپلز پارٹی اور بالخصوص سندھ گورنمنٹ کے ساتھ جو رفٹ چل رہی ہے، یہ بات تو پھر وہیں جا رہی ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی بلا وجہ سمجھتی ہے کہ ہمارے انٹیریئر منسٹر جو ہیں ان کا کوئی خاص ان کے ساتھ ضد ہے یا کیا ہے. وہ بڑے بااصول آدمی ہیں، وہ سخت آدمی ہیں، اور آپ کے لیے ایک انٹیریئر منسٹر کا سخت اور کیا کہنا چاہیے اس میں کمپرومائز کرنے والا شخص نہیں ہونا چاہیے، اور وہ ملک کے مفاد میں ہے. ایم کیو ایم کو بھی جب پہلے کوئی معاملات چل رہے تھے تو ان کو شکایت ہوتی تھی، اسی طرح دوسروں کو ہوتی ہے کہ وہاں وہ کوئی کنسیشنز، جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پاکستان میں اتنی خراب ہے کہ اس کے اندر کنسیشنز دینے کی گنجائش ہے نہیں. ہمارے ہاں تو میڈیا بھی یہی چاہتا ہے، عوام بھی یہی چاہتے ہیں کہ جو بندہ کسی غلط کام میں پکڑا جائے اس کے لیے کوئی ایگزٹ نہیں ہونا چاہیے. تو اب اوپر نیچے جو 2-3 واقعات نے تو کوئی آپ سے پارڈن نہیں کیا. دیکھیں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پلی بارگین انلیگل ہے تو آج وہ موجودہ لا ہے پاکستان کا، ہماری حکومت کے آنے سے پہلے کا وہ قانون ہے. اگر اس قانون کو چینج کرنا ہے تو ساری پارٹیاں سر جوڑ کے بیٹھیں اور نیا قانون لے کے آئیں. لیکن دیکھیں بات چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ کہا ہے، چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں، یعنی کہ پچھلی حکومت میں ہم چاہتے تھے، ہم نے ترمیم کی کوشش کی نیب قوانین میں، لیکن پیپلز پارٹی نے ساتھ نہیں دیا، پیپلز پارٹی نے مخالفت کی. آج تو آپ کی اپنی حکومت ہے، اکثریت بھی آپ کے پاس، آج آپ کیوں نہیں کرتے اس قانون کو چینج؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں. پرائیویٹائزیشن جو ہے آج پاکستان کو دیمک کی طرح، ہماری جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جس میں اسٹیل مل ہے، سرکاری ادارے ہیں، پیپلز پارٹی اس کی سخت مخالفت کرتی ہے. آپ دیکھیں کہ پاکستان کی معیشت کی کمر اس وقت ٹوٹی تھی جب انڈسٹری کو نیشنلائز کر دیا تھا. وہ بڑے بڑے نام جو پاکستان میں آج کئی 100 کارخانوں کے مالک ہوتے، وہ پاکستان چھوڑ کے چلے گئے. تو اب یہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر پیپلز پارٹی اور ہمارا پالیسی ڈیفرنس ہے. پیپلز پارٹی پرائیویٹائزیشن کی مخالفت کرتی ہے، اس کی وجہ سے ہمارے اربوں روپے کے ٹیکس اتنا اکٹھا نہیں ہوتا جتنا ان کے خسارے ہم پورے کر رہے ہیں. تو یہ پالیسی ڈیفرنسز ہیں ہمارے، اور اس کے اوپر ہماری ان کے ساتھ لگی رہتی ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کریں. جی شیلا رضا صاحب، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم پرائیویٹائزیشن کے خلاف نہیں ہیں، لیکن پرائیویٹائزیشن کس طرح سے کی جائے، اس سے خسارے میں نہ جایا جائے، اس سے جو ملازمین ہیں ان کا کیا ہوگا، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جس کو دیکھ کے پرائیویٹائز کرنے کی بات کی جاتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ کہا کہ چودھری نثار صاحب جو ہیں وہ سخت ہیں، یہ ہیں وہ ہیں. دیکھیں ہمیں چودھری نثار صاحب سے کوئی ذاتی بات تو نہیں ہے نا، ہم تو صرف یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جب ایک کمیشن جو حکومت کی طرف سے بنایا گیا اس کی فائنڈنگ آئیں تو اس میں ہمارا کہاں ذکر تھا؟ اس میں تو یہی پوچھا گیا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان اور پنجاب کے بعد جو بلوچستان ہے اس میں نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، وہاں پہ ان کی کارکردگی پہ سوال تھا. سوال یہ ہے کہ آپ نے اس کا جواب دینے کے بجائے اس پہ کوئی آبجیکشن بھی اگر آپ کرتے تو ہمیں کیا مسئلہ تھا؟ آپ نے محترمہ ایک منٹ، آپ نے محترمہ نہیں، آپ نے اس کے جواب میں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا نام خامخواہ پینما میں ڈال دیا. آپ اس کے جواب میں کبھی ڈاکٹر عاصم کی طرف بھاگ رہے ہیں، کبھی آپ ایان کی طرف بھاگ رہے ہیں. بھائی آپ اپنی بات کریں، ہم نے تو نہیں بنائے نا یہ رپورٹ. اور دوسری بات جو ہے وہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو انڈسٹریلائز کیا گیا تھا وہ اس وقت کا الگ دور تھا، یہ الگ دور ہے. اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی بار بار حکومت اب زرداری صاحب وطن واپس آ گئے ہیں، زرداری صاحب وطن واپس پہنچ گئے ہیں 1.5 سال کی خود ساختہ جلا وطنی ختم کرنے کے بعد. اب لائے عمل کیا ہے پیپلز پارٹی کا، سیاسی لائے عمل کیا ہے اب آپ کا؟
देखिए सियासी लाए अमल जो है उस पर गौर हो रहा है, और क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अपनी ऑर्गेनाइजेशन पे तवज्जो नहीं दे सकी थी बीबी साहिबा की शहादत के बाद, तो अब काम को तकसीम किया जा रहा है और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पार्टी को बूस्ट अप करने की बात हो रही है। और इंशाल्लाह जो हमारे चेयरमैन के 4 पॉइंट्स हैं उनको लेकर हम आगे बढ़ेंगे। टीवी में हमें पता चल रहा है कि हुकूमत जो है उन पर ख़ुद भी गौर कर रही है। ठीक है राना साहब, फाइनली बता दें, शॉर्टली बता दें कि नून लीग जो है, जो जेस्चर दिया नवाज शरीफ साहब ने, वो तो उन्होंने कहा कि बड़े खुश हैं, वापस आ रहे, जरदारी साहब को वेलकम किया। कोई किसी किस्म का सियासी खतरा तो महसूस नहीं कर रहे जरदारी साहब की वापसी से? कोई अलायंस बना लें या फिर तहरीक तेज हो जाए? बिलावल भुट्टो ने तो कहा था वो वापस आएंगे तो 4 मुतालबात मनवाने में आसानी होगी। देखें, जरदारी साहब जब यहाँ नहीं थे तो पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बोलियाँ बोलते थे। अब जरदारी साहब आ गए हैं तो मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी की कोई ज़्यादा मस्बत रद्द अमल होगा, एक आवाज़ से ये बात करेंगे। हम भी इनके साथ बैठ के कोई मामलात को बेहतरी की तरफ, मैं समझता हूँ कि 18 माह के बाद तशरीफ़ लाए हैं। मुझे बड़ी खुशी होगी कि अगर जरदारी साहब की और प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग हो और वो जायज़ा लें कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है, पाकिस्तान के मसाइल क्या हैं, पाकिस्तान को चैलेंजेस क्या हैं। आफ्टर ऑल पीपल्स पार्टी भी पाकिस्तान की बेहतरी चाहती है और हम भी पाकिस्तान की बेहतरी चाहते हैं। ठीक है, तो ठीक है, बहुत शुक्रिया राना अफजल साहब और शैला रजा साहब हमें शो में ज्वाइन। नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जहांगीर तरीन साहब से पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के आखिरी मरहले में तहरीक इंसाफ को होने वाली शिकस्त पर और उन कारकुनान से मुतल्लिक भी बात करेंगे जिन्होंने पार्टी की पॉलिसी से रूगर्दानी की और नून लीग के उम्मीदवारों को वोट दिए। बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात के आखिरी मरहले में बड़ा धचका लगा। तहरीक इंसाफ बल्दियाती इदारों के सरबराहान के इलेक्शन में एक सीट भी ना जीत सकी। तुरफा तमाशा फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों ने नून लीग के उम्मीदवारों को वोट दिए और मियां वाली में भी कुछ ऐसा ही हुआ। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक के सेक्रेटरी जनरल जहांगीर तरीन साहब। सर बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। तरीन साहब ये बताइएगा कि ये क्या मामला चल रहा है तहरीक इंसाफ के अंदर? तो बड़ी हमने देखा है तकसीम एक बड़ी वाज़ेह नजर आई है, ये तकसीम है या फिर आपकी सियासी आपकी नाअहली थी तहरीक इंसाफ की कि आपकी कंफर्म जहाँ पे मियां वाली में बन सकती थी वहाँ भी नून लीग जीत गई और इसके अलावा फैसलाबाद में भी आपके नुमाइंदों ने नून लीग के उम्मीदवारों को वोट दे दिए? देखें, ये जो लोकल गवर्नमेंट में अपनी पार्टी के हवाले से बात करने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपने कहा है बड़ा धचका लगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये बिल्कुल गलत बात है। लोकल गवर्नमेंट की इलेक्शन जो होती है वो सिर्फ लोकल इश्यूज़ के ऊपर होती है और वो उसका पार्टी की मकबूलियत से बहुत कम ताल्लुक होता है। लेकिन तरीन साहब 2018 के इंतखाबात में इसका इम्पैक्ट जरूर होगा चूंकि यही लोग उस वक्त भी बैठे होंगे जिले सतह पर। करूँ आपको मैं दो बातें आपको और करना चाहता हूँ। नंबर एक, मेरे अपनी इलेक्शन 154 की जिस वक्त 1 साल हो चुका है, उस इलेक्शन में अक्टूबर में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुई। मैं अपने हलके में सिर्फ 1/3 जीता, बल्कि इससे भी कम, कोई 25% चेयरमैन मेरे जीते, 75% नून के चेयरमैन जीते। तो ये इसके हवाले इसके लिहाज से तो फिर इलेक्शन का रिजल्ट ऐसे ही होना चाहिए था। मगर जब जनरल इलेक्शन हुई जो एक पार्टी की मकबूलियत की इलेक्शन होती है, मैं 40,000 वोट से जीता, वही हल्का सिर्फ 2 महीने बाद। एक ये मैं आपको देना चाहता हूँ एक सबूत। दूसरी बात यह है कि जब 2008 की इलेक्शन हुई तो उस इलेक्शन में सारे पंजाब में एक ज़िले के अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के नुमाइंदे बैठे हुए थे, नाजिम, और वो ऐसे नाजिम थे, वो सिस्टम भी ऐसा था कि उनके पास एक्चुअली पावर भी थी, फंड भी उनके पास होते थे। मगर जब जनरल इलेक्शन आई तो रिज़ल्ट आपके सामने है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को बहुत कम सीटें मिली और वहाँ नून सीटें लेगी, हालांकि नून का एक भी नाजिम नहीं था। तो ये चीज़ें सियासत में ऐसी होती हैं, जो सियासत समझते लोग उनको मालूम है कि लोकल बॉडी इलेक्शन का हुकूमत का होना, हुकूमत के साथ उनको रोज़ काम पड़ते हैं, छोटे मरहले लेवल पे लोग होते हैं, तो इनके लिए हुकूमत बहुत असरअंदाज होती है। उनके लिए उन्होंने फ़ौरन काम कराने होते हैं और अपोजिशन में बैठना जो है उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो जो आपके अपने बात हो गई, सही है, आप उसमें बात करें। जो अब आप आ जाएं अपने जो हमारे अपने साथ हुआ। देखें, ये बहुत गलत हुआ है। हाँ, फैसलाबाद हमने क्लियर इंस्ट्रक्शन दी थी पार्टी को, लिख के दी हुई थी मैंने सेक्रेटरी जनरल मीटिंग करके तमाम लोगों के साथ
کہ کسی جگہ بھی ہم نے نون کو کسی وجہ سے کسی طریقے سے سپورٹ نہیں کرنا. ہم نے نون کے خلاف ووٹ ڈالنا ہے. کہیں بھی نون کے خلاف اگر کوئی آزاد اصلی معنوں میں آزاد الائنس بن رہا ہے تو ہم اس الائنس کو ووٹ دیں گے. ہم نے نون کے خلاف ووٹ ڈالیں گے. اب ہوا یہ ہے کہ فیصل آباد میں ہمارے کاؤنسلر ہمارے چیئرمینوں نے اس کو بالکل اس کے برعکس کام کیا اور ہم نے ان کے اوپر ایکشن لے لیا ہے. ان کو شو کاز نوٹس بھی چلے گئے ہیں. 2 آدمی جو مین تھے جو ہمارے آفس ہولڈر بھی تھے وہ برطرف ہو چکے ہیں. یہ ہم نے کل ایکشن لے لیا تھا. یہ کس سطح کی قیادت تھی جن کو آپ نے برطرف کیا ہے؟ یہ جی ایک تھے جنرل سیکرٹری تھے فیصل آباد کے اس کی میونسپیلٹی کے, اور ایک صاحب اور تھے جو ایک عہدیدار تھے مگر کچھ زیادہ سینئر عہدیدار نہیں تھے پر عہدیدار تھے. ان دونوں کو ہم نے پارٹی سے نکال دیا ہے. باقی چیئرمین کو شو کاز نوٹس دیا, 3 دن کی میعاد دی ہے جو میرے خیال ہے کل یا پرسوں ختم ہو جائے گی. ان کے جواب کے بعد ان کے اوپر بھی ایکشن لیا جائے گا اور ہم بالکل اس دفعہ بہت سختی سے کام لیں گے. ہم لوگوں نے ہماری پارٹی میں ڈسپلن جو ہے اس کو لازمی طور پہ ہم رکھیں گے. دیکھیں جو آپ نے بات کی ہے میاں والی میں بھی چونکہ آپ کی ضلعی حکومت بند رہی تھی تحریک انصاف کی, ان کے خلاف بھی کارروائی ہو چکی ہے کیا؟ میں ہمارے میجورٹی تھی, ابھی بھی میجورٹی ہے. افسوس یہ ہے کہ وہاں پہ جو 2 گروپ تھے انہوں نے آپس میں, حالانکہ ہم نے ان کو ملا کے ایک جگہ بٹھا کے کہا تھا یہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہے آپ سب نے اس کو ووٹ کرنا ہے, مگر اس میں سے ایک گروپ ٹوٹا اور انہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیا. یہ لوگ بھی سب سسپینڈ ہو چکے ہوں گے, نہیں تو آج شام تک ہو جائیں گے. اس کے اوپر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ اٹک میں بھی 3 یا 4 چیئرمین ہیں جنہوں نے پارٹی کی انسٹرکشن کے خلاف ووٹ کیا, وہ بھی سسپینڈ ہوں گے اور پھر باقاعدہ شو کاز نوٹس ایشو ہوتا ہے, وہ پھر آگے جواب دیتے ہیں. اور اگر وہ ہم اسے سیٹسفائی نہیں ہوں گے, اگر وہ ہمیں سمجھا نہیں سکیں کہ انہوں نے یہ حرکت کیوں کی ہے, تو وہ پارٹی سے نکالے جائیں گے. ہم کمپرومائز نہیں کریں گے. دیکھیں میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ہماری پارٹی ایک نظریاتی پارٹی ہے. ہم ایک نظریے کے پیچھے ہیں, ہم ایک مقصد کے پیچھے ہیں. ہم صرف سیاست برائے سیاست نہیں کر رہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک نظریے کے پیچھے ہوں, ہمارے لوگ جو ہیں اس تمام نظریے پہ ان کو ووٹ ملا ہو پاکستان تحریک انصاف پہ, اور وہ جا کے ووٹ ڈال دیں کہ جی یہ سیاسی طور پہ ہمیں وقتی طور پہ فائدہ ہو رہا ہے. ناٹ الاؤڈ, ہم یہ ٹالریٹ نہیں کریں گے. ترین صاحب آپ کی جو تحریک انصاف ہے, خان صاحب کہتے ہیں کہ میں اسے ایک ادارہ بناؤں گا, یہ روایتی سیاست سے ہٹ کے آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں. یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ تبدیلی کی جماعت ہے, مفاد پرستی کی سیاست سے بالا تر آپ کی سیاست ہو رہی ہے, لیکن یہاں تو پھر وہی ہوا جو کہ روایتی سیاسی جماعتوں میں ہو رہا ہے, مفاد پرستی کی سیاست. جہاں پہ جن لوگوں نے یہ کیا ہے وہ اس پارٹی کا حصہ نہیں رہیں گے. یہ میں واضح طور پہ آپ کو بتا دوں, اس پارٹی میں ایسے لوگ نہیں رہ سکتے جو بات نظریے کی کریں اور جا کے سیاسی اپنے فائدے کے لیے جا کے نون کو ووٹ دے دیں, اور یا اب پارٹی کی ہدایت پہ نہ چلیں. ایسے لوگ اس پارٹی میں نہیں رہیں گے. یہ پارٹی نظریاتی پارٹی ہے, برکت کی پارٹی ہے, اور جو لوگ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں ان میں اور اس طرح کے لوگوں میں اب ہمیں فرق کرنا ہے, تفریق کرنی ہے ان میں, اور ان لوگوں کو پارٹی میں. صاحب آصف علی زرداری صاحب کی وطن واپسی ہوئی ہے 1.5 سال کے بعد. ملکی سیاسی منظرنامے پر کیا تبدیلی آپ دیکھتے ہیں؟ کیا ملک میں آنے والے دنوں میں مفاہمت کی سیاست پروان چڑھے گی یا پھر مزاحمت کی جو سیاست ہے وہ زیادہ تیز ہوگی؟ دیکھیں ایک تو زرداری صاحب اس پارٹی کو چلا رہے تھے چاہے وہ پاکستان سے باہر بھی تھے, تو میں نہیں سمجھتا کہ بہت بڑا کوئی فرق پڑ گیا ہے کہ زرداری صاحب پہلے پاکستان سے باہر سے چلا رہے تھے, اب وہ پاکستان میں بیٹھ کے چلائیں گے. میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی زیادہ فرق پڑا ہے. مگر ایشو یہ ہے کہ وہ 18 مہینے باہر کیوں رہے, 18 مہینے بعد وہ کیوں آئے؟ کیا یہ کہیں کسی نے ڈیل سٹرائک کی ہے یا نہیں کی ہے؟ اگر وہ آئے, اگر وہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی کو چیئرمین ایکس پریزیڈنٹ آف پاکستان اپنا رول پلے کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں آ کے, اور وہ اب ان کو پہلے آ جانا چاہیے تھا. چلو اب آ گئے ہیں, مگر دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ نون نے کوئی ڈیل کی ہے ان لوگوں نے کوئی آپس میں کہ نہیں. یہ واضح ہو جائے گا تھوڑی دیر کے بعد. اگر 27 تاریخ کو پیپل پارٹی اپنی 4 ڈیمانڈ کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے اور ایک تحریک چلاتی ہے اور کھل کے سامنے آ جاتی ہے, نون کی کرپشن کو ایکسپوز کرنے کی کوشش کرتی ہے, پھر ہم سمجھیں گے کہ جی یہ کوئی ڈیل نہیں ہوئی. اگر کچھ اور اس کے لیکن ترین صاحب یہ جو ترین صاحب آپ کو کیوں شک لگ رہا ہے, اس میں شک کی نگاہ سے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ لگ رہا ہے کوئی ایسا ہے؟ میں شک کی نگاہ سے واقعی طور پہ نہیں دیکھ رہا. آپ نے یہ سوال پوچھا ہے تو میں نے جواب دیا ہے. میں اس پر شک کی نگاہ سے نہیں دیکھ رہا کیونکہ جو چیز ہونی ہوتی ہے وہ سامنے آ جائے گی, اور اس پہ ترین صاحب آج مولا بخش چانڈیوں نے واضح کیا ہے کہ نون لیگ کے ساتھ مفاہمت ختم ہو چکی ہے, اب جو ہے ان سے مقابلہ کریں گے, ان سے ہمارا جو ہے نا سیاسی
महाजराई उनके साथ होगी, इस तरह की बात की है, इस तरह का इशारा दिया है आज मौला बख्श चांडियों ने। जी, मैं इसको वेलकम करता हूं क्योंकि अपोजिशन को अपोजिशन का रोल प्ले करना चाहिए। अपोजिशन को बी टीम नहीं बन जाना चाहिए हुकूमत की, और हम अपोजिशन में इस वक्त लीड रोल अदा कर रहे हैं क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा मसला कौम के सामने ये है कि कौम में PML नून की हुकूमत जो है वो करप्शन में मुलविस है। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनके ऊपर पनामा लीक्स में सबूत मिल चुके हैं, उनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में एक 184(3) की पिटीशन चल रही है जिसमें आके उन्होंने जो भी जवाबात दिए हैं वो जवाब उनके और उनके बच्चों के आपस में मिलते नहीं हैं। नवाज शरीफ के जवाब खुद नहीं मिलते आपस में, 3 मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर 3 मुख्तलिफ उन्होंने बातें की हैं। एक अजीब सा कतरी शहजादे का ख़त आ गया है जो इनको समझ रहा है कि ये बचाने के लिए ख़त आ गया क्योंकि उनके पास कोई जवाब नहीं है, जवाब ही नहीं है कि ये पैसे कहाँ से और कहाँ गए। दुबई की जो स्टील मिल है उसके अंदर पता लग गया है कि जी उसमें तो ये कहते हैं 12 मिलियन दिरहम बने थे, जिससे जो बुनियाद है इनके कारोबार की मुल्क से बाहर, वहाँ पता लगता है कि वहाँ लाइबिलिटीज़ हैं, वो है ही नहीं 12 मिलियन दिरहम। तो ये सारे सवालात हैं जिसके लिए पीपल्स पार्टी को भी उंगलियां उठानी चाहिए, उनको भी इस बात के वादे तौर पे इसके उंगलियां तो काफी उठाई, अव्वल ने बात की थी, लेकिन जरदारी साहब को मशवरा दिया मियां साहब ने कि आप पार्टी को अपने हाथ में रखें, खुद चलाएं पार्टी को। जहां तक मेरी खबर है ये पार्टी जरदारी साहब के हाथ में पिछले 18 महीने से भी थी, उससे पहले भी थी और अब भी है। अच्छा, यानी कि आप कह रहे हैं जरदारी साहब ही चला रहे, बिलावल का किरदार जो है वो सानवी है, इसका मतलब है? नहीं, बिलावल देखें वो उनके वालिद हैं, वो पार्टी के फाइनल डिसीजन मेकर वो हैं, मगर बिलावल का अपना फेस है, वो बेनज़ीर साहबा के बेटे हैं, उनका अपना एक सियासी रोल है और वो रोल अदा कर रहे हैं, उनका काम है पार्टी के लिए काम करना, वो कर रहे हैं काम। मगर जो जिसको कहते हैं ना द बक स्टॉप्स विद मिस्टर जरदारी। जहांगीर तरीन साहब, हमें एक ब्रेक लेनी है, नाजरीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आकर जहांगीर तरीन साहब से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। ट्यूसडे विद अस। वेलकम बैक। अच्छा तरीन साहब, एक और बड़ी पाकिस्तान में चमगोइयाँ चल रही है जरदारी साहब की वापसी के, शायद जहाँ पे कोई एक ग्रैंड पॉलिटिकल अपोजिशन अलायंस शायद बन जाए हुकूमत के खिलाफ। तो अगर बनता है, जरदारी साहब कोई अलायंस बनाते हैं अपोजिशन का, उनकी सरबराही में बनता है, तो तहरीक इंसाफ क्या उसमें जाने के लिए सोचा कि कंसिडर करेगी? देखिए ये तो कबल वक्त है, मगर ये मैं आपको बता दूं कि हम इस वक्त ये चीज़ नहीं सोच रहे। हम चाहते हैं कि एक सिंगल पॉइंट इशू है, एजेंडा है हमारा जो पनामा लीक्स के इशू के ऊपर, करप्शन के ऊपर, उसके साथ हम पहले भी तमाम पार्टियों के साथ बैठे हैं, हमने जॉइंट टीवार बनाई है। उस इशू के ऊपर, सिंगल बेस इशू के ऊपर अगर पीपल पार्टी काम करना चाहती है तो हम उनके साथ बैठ के बात कर सकते हैं, मगर जैसे हम पहले बैठे हुए थे। मगर क्या हम एक जॉइंट अपोजिशन अलायंस बनाएंगे, आपस में कोऑपरेट करेंगे? आई डोंट थिंक सो, नॉट येट। ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तरीन साहब, एक और बड़ी अहम बात है कि खान साहब ने जो है अब जनवरी में जाके होना है पनामा लीक्स केस की समाअत होनी है सुप्रीम कोर्ट में, उससे पहले खान साहब ने अवामी अदालत से रजू करने का फैसला कर रखा है। 2 जलसे करने की बात हुई थी, एक खैबर पख्तूनख्वा में, कल स्वाबी में हो रहा है, दूसरा जलसा पंजाब में आपका होना था, उसकी क्या प्लानिंग है? देखिए हमने इस वक्त हम ये सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, क्योंकि असल में जो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि आवाम से रब्ता करें, खान साहब मैसेज लेके जाएं, पैगाम लेके जाएं, कौम को पनामा लीक के बारे में हवाले से जो कोर्ट में केस चल रहा है उसके हवाले से ब्रीफ करें। और हम इस वक्त सोच रहे हैं कि एक अवामी रब्ता मुहिम भी हो सकती है, तो ये अभी हमारी सोच जारी है। अगले हफ्ते में मेरा ख्याल है कोर कमेटी की मीटिंग होगी जिसमें हम ये फैसला करेंगे कि हमने पंजाब में किस तरीके से अवामी अदालत में से रजू करना है। यानी सवाबी में जलसा होगा और पंजाब में अवामी रब्ता मुहिम की तजवीज़ ज़ेर गौर है? जी, सवाबी थोड़ा सा स्पेशल केस है क्योंकि सवाबी वो जगह है जहाँ से परवेज़ खटक साहब, उनकी काबीना ने अवाम के साथ मिल के इस्लामाबाद आने की कोशिश की थी, जिसके ऊपर नून की हुकूमत ने और फेडरल गवर्नमेंट ने पूरे पंजाब, पूरे फेडरेशन से खैबर पख्तूनख्वा को काट दिया था। वहाँ पे लोगों ने बड़ी सेक्रीफाइस किए हैं, उन्होंने वहाँ पे उनको खान साहब शुक्रिया भी अदा करने जा रहे हैं, और इसलिए स्वाबी का जो है सिग्निफिकेंस थोड़ा फ़र्क है। और पंजाब में अवामी रब्ता मुहिम जो अब तजवीज़ ज़ेर गौर है, किस तरह की है कि मुख्तलिफ सिटीज़ में खान साहब विजिट करेंगे, रैलीज़ होंगी, क्या किस तरह की तजवीज़? अभी वो फाइनल तो होना है, लेकिन तजवीज़ क्या ज़ेर गौर है अभी? अवाम से देखें, मोटी बात यह है कि अवाम से रब्ता करेंगे खान साहब, ये कैसे करते हैं, कहाँ करते हैं, शुरू कहाँ से करते हैं, आखिर कहाँ जाएंगे, ये अभी चीज़ें जो हम वर्कआउट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मगर अवामी अदालत को आगाह करना है,
کہ اس وقت پاناما لیکس کی اور پاناما کی جو کرپشن کیس سپریم کورٹ میں چل رہا ہے اس کی کیا اس کے بارے میں بریف کرنا ہے، اس کے بارے میں کہ کیا ایشوز ہیں، کیا باتیں چل رہی ہیں، جو ہوا ہے ہم نے عوام کے سامنے لے کے جانا ہے اس کو۔ فرید صاحب، پاناما لیکس کیس کی سماعت جب جنوری کے پہلے ہفتے میں ہوگی تو آپ کے ایک ساتھی درخواست گزار ہیں شیخ رشید احمد صاحب، آپ کے سیاسی اتحادی بھی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کمیشن بنا تو وہ کمیشن کا بائیکاٹ نہیں کریں گے۔ کیا تحریک انصاف اپنی پرانی پالیسی پر گامزن ہے کہ آپ بائیکاٹ کریں گے اگر کمیشن بنا تو؟ دیکھیں، میرے خیال میں کمیشن اگر بن گیا تو وہ بہت لمبی ہو جائے گی، اس طرح کے سرد خانے میں چلی جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا کسی کمیشن کی رپورٹ کو یا تو وہ کسی منظر عام پہ نہیں آتی یا آ جائے تو اس کو لوگ ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ جیسے آپ نے دیکھا ابھی قاضی عیسیٰ صاحب کی جو رپورٹ آئی ہے اس کے اوپر کھڑے ہو کے لوگوں نے کہا جی یہ رپورٹ ہم مانتے نہیں ہیں، اس کے اوپر تنقید کر دی ہے۔ اس رپورٹ کا وہ رپورٹ بڑی ڈیمنگ رپورٹ ہے، اس نے پاکستان کی نون لیگ کی حکمت عملی کو بہت سیریسلی انہوں نے کرٹیسائز کیا ہے، انہوں نے انٹیریئر منسٹر کے رول کو پرسنلی کرٹیسائز کیا ہے، ان تمام اداروں کا فیلئر انہوں نے بتایا ہے۔ اس کے باوجود یہ اس کی رپورٹ جو ہے اس کے اوپر کوئی ایکشن ہوگا؟ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ بس رپورٹ آ گئی کمیشن کی، اس کے بعد اللہ خیر سب۔ یعنی آپ بائیکاٹ ہی کریں گے کمیشن کا اگر بنا تو؟ میں نہیں سمجھتا کہ کمیشن جو ہے اس کا اس کیس کے حل کرنے میں کوئی فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، یا اگر دیکھا جائے بینچ اگر آئے، جو بھی نیا بینچ بنے گا، اگر وہ کوئی اور کام کسی اور طریقے کی کمیشن بناتا ہے جو صرف ایک انکوائری کرنی ہے ایک اسپیسیفک چیز کی محدود مدت میں، اس وقت جو پروپوزل سامنے آئے گا ہم سوچ ضرور سکتے ہیں، مگر جس طرح کی کمیشنز بنتی ہیں، جس طرح کی یہ قاضی صاحب کی کمیشن بنی، ایسی کمیشن کو ہم ریجیکٹ کریں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جہانگیر ترین صاحب میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین، آج کے شو میں اتنا ہی۔ ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @سمر عباس۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔